अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं जिस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहा हूँ वो टॉपिक हमारे माशरे में, हमारी सोसाइटी में बहुत हद तक जड़ों में बैठ चुका है और मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है कि इस टॉपिक पे काफ़ी बात करने की ज़रूरत है, काफ़ी डिस्कस करने की ज़रूरत है इस चीज़ को। नेगेटिविटी, जेलसी और हसद जिसे कह लें आप, ये चीज़ें हमारी सोसाइटी में बहुत आम हो चुकी हैं और उसकी वजह से हम एक परेशानी और गोल दायरे में घूमते रहते हैं जो कि एक ना ख़त्म होने वाला लामतनाही सिलसिला है। मैं आपको इसकी मिसाल बहुत दूंगा इस वीडियो के दौरान। काफ़ी मिसालें हैं मेरे पास मौजूद ऐसी जिसमें लोग किसी के भी आगे बढ़ने से या किसी की भी कामयाबी से हसद करने लग जाते हैं, जलने लग जाते हैं, जेलसी होना शुरू हो जाती है और लोग किस हद तक चले जाते हैं आप सोच भी नहीं सकते। ऐसी चीज़ें जो है वो मौजूद हैं माशरे में। यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा एम्फेसाइज करने वाली बात है, वो बात जिस सबसे ज़्यादा अहमियत की हामिल है, वो ये है कि जो भी लोग इस नेगेटिविटी के साथ या फिर इस जो माशरे का हमारा एक नासूर बन चुका है बेसिकली, इसके साथ जलन, हसद और दूसरों को इस निगाह से देखना कि वो मुझसे आगे निकल गया है या उसको कोई कामयाबी मिल गई है और उस पे आप अपने आप को खुद ही डाउनग्रेड भी करते हैं, डीग्रेड भी करते हैं और उस कामयाबी के ऊपर आप खुश नहीं होते, बजाय उसके आप जो है वो परेशान हो जाते हैं। और परेशानी से मैं आपको बताऊं कि सिर्फ और सिर्फ आपका अपना नुकसान होता है। परेशानी से उस शख्स का कोई नुकसान नहीं हो रहा जिसको कामयाबी मिली है। परेशानी से और किसी का नुकसान नहीं हो रहा, सिर्फ आप और आपके इर्द गिर्द जो रहने वाले लोग हैं, खासतौर पे आपके फैमिली मेंबर जो बिल्कुल आपके सबसे इमीडिएट फैमिली मेंबर्स हैं, लाइक आपके वालिदैन हो गए, आपके घर में आपके बच्चे हो गए, आपके शौहर या बीवी, ये लोग हो गए, ये सबसे ज्यादा इफेक्ट होते हैं। क्यों? क्योंकि आपके अंदर से वो जो नेगेटिविटी निकलती है वो फिर पूरे घर के माहौल पे असरअंदाज होती है। और खास तौर पे बच्चों के टॉपिक के मामले में ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है कि बच्चे बिल्कुल एक स्पंज की तरह होते हैं, जज्ब करने वाली चीज जो हर चीज को जज्ब कर लेती है। अगर आप उनके सामने नेगेटिविटी फैलाएंगे, नेगेटिव बातें करेंगे, जलन, हसद वाली बातें करेंगे, तो वो यही चीज सीखेंगे और उनके दिमागों में यही चीज जाएगी। तो मैं ये बात आपको बताना चाह रहा था कि यहाँ पे नुकसान किसका है। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि आप किसी भी दफ्तर में काम करते हैं, आपके साथ और लोग भी वहां पे काम करते हैं, आपके कोलीग की, जो आपके बंदा साथ काम कर रहा है या कर रही हैं, उनकी प्रमोशन हो जाती है। ये बहुत ही कॉमन सी एग्जांपल है। तो उनके साथ काम करने वाले लोग बज़ाहिर उनको मुबारकबाद जरूर दे रहे होते हैं, लेकिन हमें ये देखने की जरूरत है कि घर जाने के बाद क्या आप उस चीज पे परेशान हैं? क्या आप ये सोच रहे हैं कि उसको क्यों तरक्की दे दी गई और मुझे क्यों नहीं दी गई? क्या मैं डिजर्व नहीं करता था? मेरे अंदर क्या कमी थी, क्या कोताही थी? जब आप इस तरह से सोचना शुरू कर देते हैं तो एक चेन शुरू हो जाती है, एक लामतनाही सिलसिला शुरू हो जाता है नेगेटिव थॉट्स का, और वो नेगेटिव थॉट्स मुसलसल आपके साथ लगी रहती हैं। और जैसे कि एक बड़ी मशहूर मिसाल है, अगर आप किसी भी एक ग्लास को, जो भरा हुआ ग्लास है, उसको अगर आप 10 सेकंड के लिए यूं उठाकर रखते हैं अपने हाथ में, तो वो इतनी प्रॉब्लम आपके लिए नहीं होगा, इतना मसला नहीं होगा। आप 10 मिनट के लिए उठा के रखते हैं तो आपको अपने हाथ में तकलीफ महसूस होना शुरू हो जाएगी। अगर आप उसको आधे घंटे के लिए ग्लास को यूं ही रखते हैं, अपना हाथ स्टिल एक जगह पे, तो आपको उसमें शदीद दर्द होना शुरू हो जाएगा। और अगर आप पूरा दिन इसी हालत में रहते हैं तो आपका पूरा हाथ और बाजू सुन्न हो चुका होगा, मतलब उसमें खून की गर्दिश रुक जाएगी। ये एक बहुत अच्छी एग्जाम्पल है। इसी तरह से ही आपका दिमाग भी काम करता है। अगर आपका दिमाग एक ही चीज को, एक ही परेशानी को, एक ही बोझ को सर पे सवार करके अपने रखेगा, यहाँ पे आप उसको अपने सर पे ही रखेंगे और कोई चीज आपको नजर नहीं आ रही होगी, तो आहिस्ता आहिस्ता वो चीज आपको अंदर से खोखला करती रहेगी और एक वक्त ये आएगा कि आपको उस शख्स से इतनी नफरत हो जाएगी, उस जगह से नफरत हो जाएगी, वहां पे आपका काम करने का दिल नहीं चाहेगा, हालांकि वो वही जगह होगी, लेकिन क्योंकि किसी और की तरक्की हो गई या कुछ लोग आगे निकल गए आपसे, आप वहां पे रह गए जहां पे थे, तो उस वजह से आपके अंदर एक नेगेटिविटी आ जाएगी।
اب یہ تو میں نے آپ کو ایکسپلین کر دیا، پورا سمجھا دیا کہ یہ سینیریو کیسے ہوتا ہے، کیا بنتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس چیز سے کیسے بچا جائے. یہ جو مسئلہ ہے اس کا حل کیا ہے؟ اس نیگیٹیوٹی، جیلسی، نفرت، حسد، ان چیزوں سے بچنے کا کیا طریقہ ہے، کیسے بچا جا سکتا ہے؟ تو اس کے لیے بہت ہی کہنے کو آسان، لیکن امپلیمنٹ اگر آپ کرنے لگیں اس کو تو بہت وقت لگتا ہے، بہت وقت درکار ہے اس پہ عمل کرنے کے لیے. سب سے پہلی چیز یہ کہ جس طرح میں نے اپنی پچھلی ویڈیوز میں بھی آپ کو کوشش کی کہ میں نیریٹ کر سکوں، میں ریلیٹ کر سکوں کہ ہمارے دین میں کیا چیز ہے. بینگ اے مسلم، ایز اے مسلمان ہمیں کیا بتایا گیا ہے، ہمارے تعلیمات کیا دی گئی ہیں. ہمیں تعلیمات یہ دی گئی ہیں کہ اگر کسی شخص کی کوئی ترقی ہوتی ہے بالفرض، تو وہ جو اس کی قسمت میں لکھا ہے وہ اس کو مل رہا ہے، اور جو آپ کی قسمت میں لکھا ہے وہ آپ کو مل رہا ہے اور ملتا رہے گا انشاءاللہ. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے لیے بھی اور اس بندے کے لیے بھی، دونوں کے لیے ایک امتحان ہے. کیونکہ یہ زندگی ایک امتحان ہے، ایک سیریز آف امتحان ہے، ایک سیریز چلتی جا رہی ہے جس میں کبھی آپ کے پاس کامیابی ہوگی، کبھی ناکامی ہوگی. ایسا ممکن نہیں ہے کہ صرف اور صرف کامیابی ہو، ایسا بھی ممکن نہیں ہے کہ صرف اور صرف ناکامی ہو. تو اگر کوئی آگے نکل رہا ہے، کوئی آگے بڑھ رہا ہے، تو وہ اس کی قسمت میں لکھا ہوا ہے. آپ اس کو ججمنٹ پاس نہ کرتے ہوئے، جیسے کہ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں کہا تھا کہ آپ جج نہ کریں. آپ یہ نہ سوچیں کہ کیا اس نے اچھا کام کیا یا میں نے اچھا کام کیا. کام جس نے جیسا بھی کیا، اس کی قسمت میں جو روزی اور روٹی لکھی ہے، جو چیز اس کی قسمت میں اللہ تعالیٰ نے لکھی ہے وہ اس کو ملے گی. آپ نے اس چیز پہ اپنا ایمان پختہ رکھنا ہے، اپنے آپ کو یہ بات بار بار دہرانی ہے. آپ کو میں اگین ایک بہت چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، جو کہ دیکھنے میں چھوٹی لیکن آپ کو کافی اس سے ہوپ فلی بات سمجھ میں آئے گی. جب ایک چھوٹا بچہ ہوتا ہے، اسکول کے لیے وہ کسی امتحان کے لیے تیاری کر رہا ہوتا ہے، تو کیا کرتا ہے؟ وہ بار بار اس چیز کو لکھتا ہے، اس چیز کو ریوائز کرتا ہے، دہراتا ہے. دہراتا کیوں ہے وہ بچہ؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دہرانے سے اس کو وہ چیز یاد رہتی ہے. جب وہ امتحان میں جا کے دیتا ہے، جب وہ پرچہ دینے کے لیے جاتا ہے، تو اس کو یاد ہوتی ہے کہ اس نے بار بار دہرائی ہوتی ہے. اگر وہ دہرائے گا نہیں تو وہ بھول جائے گا. ہمارے انسانوں کے ساتھ بھی یہی المیہ ہے اس وقت کہ جو ہمارے دین نے ہمیں تعلیمات دی ہیں، ہم اس کو دہرا نہیں پاتے ہیں. ہم ضرور پڑھتے ضرور ہیں، سنتے بھی ہیں، لیکن اس پہ غور نہیں کر پاتے ہیں. جبکہ آپ کو یہ اچھی طرح سے معلوم ہوگا، اور اگر نہیں معلوم تو میں اس چیز میں ایک دفعہ پھر اس بات کو اس ویڈیو میں دوبارہ سے اس پہ فوکس کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اگر دہرائیں گے نہیں تو آپ کے ساتھ ایک نیگیٹو فورس ہمیشہ سے لگی ہوا ہے، شیطان کی صورت میں، اور شیطان کبھی چھٹی نہیں کرتا. یہ بات آپ ذہن میں رکھیے. شیطان ہمیشہ آئے گا، وہ آپ کے کان میں وسوسہ ضرور ڈالے گا، کیونکہ وہ کبھی لیو نہیں لیتا، لیکن آپ اکثر لیو بھی لے لیتے ہیں. تو میرا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو وہ سبق ریوائز کرنے کی ضرورت ہے، بار بار دہرانے کی ضرورت ہے، تاکہ اگر اس طرح کی کوئی سوچ، کوئی نیگیٹو سوچ، کوئی جلن، کوئی حسد کسی کو بھی دیکھ کر اگر آتی ہے تو آپ فوراً سے اپنے آپ کو یہ چیز یاد کروا سکتے ہیں کہ ہمارے دین نے کیا ہمیں تعلیمات دی ہیں، اور اس کے مطابق اس شخص کو، جو بھی شخص آپ سے کسی بھی چیز میں آگے ہے، چاہے وہ آپ کے دفتر میں ہو، میں نے ایگزامپل آپ کو دفتر کی دی، مگر آپ کا پڑوسی کوئی بھی ہو سکتا ہے، رشتہ دار، خاندان میں، فیملی میٹرز، یہ بہت ساری چیزیں اس طرح کی ہیں آج کل جو بہت عام ہو چکی ہیں. لوگ ایک دوسرے کی کامیابی نہیں دیکھ سکتے ہیں، لوگ جلتے ہیں، حسد کرتے ہیں. تو اس کے لیے بہت ہی سمپل سا یہ ایک نسخہ ہے جو کہ ہمارے دین نے ہمیں بتایا، اور ہمیں ایز اے مسلم یہ بات پتہ ہے کہ ہمارے دین نے جو بھی بات کی ہے اس میں حکمت موجود ہے. تو اگر ہم اس کو فالو کرتے ہیں تو یقیناً ہم ان نیگیٹو خیالات سے، حسد سے، اور یہ جو اس کو کہ ہم کہیں گے کہ گمراہی کہنا چاہیے، اس سے ہم ضرور بچ سکتے ہیں. یہ جو میں نے آپ لوگوں کو چیزیں بتائی ہیں، آئی ہوپ کہ اس میں آپ لوگوں کو کافی انڈرسٹینڈ کرنے کا موقع ملا ہوگا، سمجھنے کا موقع ملا ہوگا. جو بھی باتیں میں نے اس ویڈیو میں کی ان کو ضرور ایک دفعہ دوبارہ سوچیے گا، ان پہ غور کیجیے گا، اور کوئی بھی چیز اگر آپ کو سمجھ آتی ہے کہ آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں، کوئی چیز آپ کو نہیں سمجھ میں آئی ہے، تو کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھ کے مجھے بتائیے گا. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے میری طرف سے آپ سب لوگ اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.